حیرت ہوتی ہے جب اور کوئی نہیں خود آصف زرداری کرپشن کے حوالے سے گلے شکوے کرتے نظر آتے ہیں, کھا کھا کے ان کا پیٹ ہی نہیں بھرتا. زرداری صاحب کتنا کھانا ہے, آپ کا پیٹ کیسے بھرے, یہ جو پیٹ کا دوزخ ہے اس میں کتنا کچھ ڈالنا ہے, یہ شوگر ملیں کدھر سے آئیں گے, آپ کی شوگر ملیں بچے دیتی ہیں, اربوں روپیہ کھا گئے ہیں آپ, آپ کے پیٹ کی آگ نہیں بجھی. کوئی کام سندھ میں پیسے کے بغیر نہیں ہوتا, اور اگر کھاتا کھلا زرداری صاحب تو آپ کا تو اتنا بڑا کھاتا بند ہی نہیں ہوگا. اگر خدا نہ خواستہ آصف علی زرداری کو گرفتار کیا گیا تو اس سے ایک طوفانی اور ہیجانی کیفیت پیدا ہوگی. میں نے سنا کہ بلاول بھٹو کو بلایا گیا اور ان کو جس مقدمے میں بلایا گیا اس وقت ان کی عمر 1 سال تھی. اس سے زیادہ تماشا اور کیا ہو سکتا ہے احتساب کے نام پہ.